अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मदीना बुक 2 में दर्स चौथा दर्स है ना, तीसरे ही का ये हो। अल्लाह अकबर। हेलो, वालेकुम अस्सलाम। जी बोलिए। तो देखिए यहाँ पे मदीना बुक 2 में आज हमारा लेसन कौन सा होगा? 15वां। हाँ, पार्ट 15 पढ़ने जा रहे हैं हम लोग, और ये दर्स है तीसरा। हव्विल किसको कहते हैं पहले बता चुका हूं आपको। बदलिए, करना यानी तहवील करना, बदलना। मुब्तदा को हर आने वाले जुमले बदलना इला जमइन, जमा में, जमा तक। पहले हमने किया था मौलाना हादा की जमा क्या बनेगी? हाउलाए। इससे पहले आपको बता चुका हूं ज़ालिका जो दूर के लिए आता है, दैट, सही है। दोज के लिए हम क्या लाते हैं? उलाइका। दीस के लिए हाउलाए, और दोज के लिए उलाइका। अब देखिए जुमला मौलाना, सेम जुमला है जो अभी हमने दर्स में पढ़ा है। कौन सी? पहली में। उसी तरह के जुमले हैं ना ये भी। ज़ालिकर रजुलु मुदर्रिसुन, तो ज़ालिका मुब्तदा और इसमें इशारा, मुशारुन इलैह, और मुदर्रिसुन खबर। ज़ालिकर रजुलु मुदर्रिसुन, वो आदमी टीचर है। अब ये देखिए, वो सब आदमी टीचर हैं, तो कैसे कहेंगे? क्योंकि मुदर्रिस खबर है ना, इसकी भी जमा बनानी पड़ेगी। तो मुदर्रिस की जमा क्या बनेगी? मुदर्रिसून। अब ये देखिए यहाँ पे मंदालिकल फता, तो कोशिश की फता किसको कहते हैं? जवान आदमी को। जवान आदमी। मंदालिकल फता, वो जवान कौन है? अब यही जुमला लिखिए मौलाना जुमे में। अरे जमा बना के कैसे लिखेंगे? क्या? मन उलाइका फतयात ना, फतयात क्यों होगा? फतात होता ना, तो फतयात होता। फता जवान लड़का, इसकी जमा बनेगी फितिया। मन उलाइकल फितियतु, क्या कहेंगे? मन उलाइका फितियतु। मन उलाइकल, ये दिखेगा आप लोगों को? नहीं दिखेगा, अब दिखेगा ना। यहाँ लिख दे रहा हूं, मन उलाइकल फितियतु। मन उलाइकल फितियतु, वो जवान लोग कौन है? फिर मिन ऐन ज़ालिकल मुदर्रिसु, वो मुदर्रिस कहाँ से है? तो क्या कहेंगे? मिन ऐना उलाइका मुदर्रिसून। समझ में आया कि नहीं आया? तिलकल फतातु बिन्तु तबीबे, तिलकल फतातु, वो लड़की डॉक्टर की बेटी है। यहाँ क्या कहेंगे? तिलका की जगह क्या लाएंगे? उलाइका फतयात बनातो तबीब। बिल्कुल सही, अहसंत। उलाइकल फतातु बनातु तबीब। बिंत जो है यहाँ खबर है, सही है। बिंत की जमा क्या बनेगी? बनात। उलाइकल फतातु बनातु तबीब, यानी वो लड़कियां डॉक्टर की बेटियां हैं। हाज़ा तालिबु मिन इंग्लतरा वज़ालिका मिन फरंसा, ये स्टूडेंट इंग्लैंड से है और वो फ्रांस से। कैसे बनाएंगे यहाँ पे मौलाना? हाउलाए तुल्लाबुन मिन इंग्लतरा, नहीं, हाउलाए फतयातो, नहीं, ये तुल्लाबुन, तुल्लाबो मिन इंग्लतरा व
أولئك من فرنسا فرانس کے لیے. اذالک المہندس مسلمون، کیا وہ انجینئر مسلمان ہیں؟ تو کیا کہیں گے؟ اولئک مهندسون مسلمون. مسلمون اولئک المہندسون مسلمون. هذه المرأة ممرضة وتلك طبيبة، یہ عورت نرس ہے اور وہ ڈاکٹر ہے. تو کہیں گے ہؤلاء ممرضات مرا کی جمع کون کس کو یاد ہے؟ نساء. کیا کہیں گے؟ ہؤلاء النساء ممرضات ذات وأولئك وأولئك طبيبات. طبيبات. اب دیکھیں مولانا، من هذا الولد الطویل، یہ لمبا آدمی، یہ لمبا لڑکا کون ہے؟ تو کیا کہیں گے؟ من ولد کی جمع کیا بنے گی؟ اولاد. اور طویل کی جمع طوال. تلک الفتاة الصغیرة اخت حامد. تلک الفتاة الصغیرة، وہ چھوٹی لڑکی، اخت حامد، حامد کی بہن ہے. اولئک الفتیات الصغیر اخوات حامد. کیا بنے گی؟ اخوات حامد. اخوات نہیں، اخوات. اخوات حامد. تلک المرأة ام الطالبۃ، وہ عورت طالبہ کی ماں ہے. تلکا کی جمع تلکا کی جمع اولئکا. مرحا کی جمع نساء. اولئک النساء. ام کی جمع کیا بنے گی؟ امہات الطالبات. امہات طالبات الطالبات. کیا ہیں؟ ان کی مائیں ہیں. پھر ہے یہاں پہ مولانا ذالک الرجل تاجر، وہ آدمی تاجر ہے. کبیر، کبیر یعنی بڑا. من مملکت العربیت السعودیہ، وہ کہاں سے ہے؟ سعودی عربی سے. سعودی عرب کے ملک سے. اب یہ ذالکہ دیکھیں مولانا، ذالکہ کی جمع کیا بنے گی؟ اولئک کی جمع رجال. اولئک رجال تجار. تاجر کی جمع تجار. کبیروں کی کبار. کبار. کیا کیا چینج کرنا پڑے گا؟ کہہ رہے اولئک الرجال الرجال تجار تجار کبار من المملکت العربیۃ السعودیہ. السعودیہ. من کے بعد کوئی چینج نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ من کے کیوں بعد نہیں کسی طرح کرنا کی ہے؟ جی، وہ نیچے کا کیوں نہیں بدلے گا؟ چونکہ وہ سارے ایک ہی ملک سے ہیں نا، تو ملک کہاں سے اس کی جمع نہیں بنے گی؟ بہت سارے جی سعودیہ تو ہیں نہیں. جی جی. اب آگے دیکھیے مولانا، یہ بھی آسان ہے. اشر الی الاسماء الاتیۃ، آنے والے اسماء کی طرف اشارہ کیجئے. بسم اشارۃ للبعید، جو دور، اس میں اشارہ جو دور کے لیے ہے. ذالکا، تلکا اور اولئک. تو یہ ہو جائے گا کہ نہیں ہو جائے گا مولانا؟ طالب کے ساتھ کیا لیں گے؟ ذالکا. نہیں، طالب کیا ہے؟ ذالکا. کیا کہیں گے؟ ذالکا طالبون، وہ طالب علم ہے. تجار کے ساتھ کیا لائیں گے؟ اولئکا. اولئکا. تجار جمع ہے تو کیا لائیں گے؟ اولئکا تجارن. مدرسات کے ساتھ کیا لائیں گے؟ اولئکا. اولئکا مدرسات. طبیبۃ جدیدۃ کے ساتھ کیا لائیں گے؟ تلکا. تلکا. ارے طبیبہ مؤنث ہے، مؤنث ہے. تلکا لائیں گے. تلکا تلکا. طبیبۃ جدیدۃ، وہ نئی ڈاکٹر ہے. امہات الطالبات میں کیا لائیں گے؟ اولئکا. اولئکا. طلاب میں کیا لائیں گے؟ ذالکا. اولئکا.
فلاحن میں کیا لائیں گے؟ ذالکا ذالکا. میں کیا لائیں گے؟ تلکا محمد، وہ محمد کی ماں ہے. یہ صدیقی میں کیا لائیں گے؟ ذالکا ذالکا صدیقی. صحیح ہے، وہ میرا میرا دوست ہے. دوست ہے. یہاں کیا لائیں گے؟ اخواتی اخواتی اولائکا اولائکا اخواتی، وہ سب میری بہنیں ہیں. بہنیں ہیں. اولائکا اخوتی، وہ سب میرے اخواتی بھائی اخت کی جمع ہے، اور بھائی کی اخوتی اخ کی، کس کی؟ اخ بہن کی کی. جمع ہے. اب انشاءاللہ یہ تیسری تمرین دیکھ لیجئے مولانا. یہ جانے دے، کل ہی کرائیں گے، ٹھیک ہے انشاءاللہ. والحمدللہ رب العالمین.